अस्सलाम वालेकुम। रज़ा अस्करी आपकी खिदमत में हाजिर है। नजूम स्टूडियो से हम देखेंगे आज के दिन कैसा गुजरेगा और आज के हालात कैसे रहेंगे। हम बात करेंगे बरोज़ जुमेरात 22 जून के हवाले से। आज बनने वाली सितारों की कुछ नज़रात के हवाले से मैं आपसे बात करना चाह रहा हूँ, आपको ताकि अंदाज़ा हो कि आज का दिन कैसे गुजरता है, उसके पीछे लॉजिक्स क्या होती हैं। कमर की आज ज़ोहरा के साथ कंजक्शन बनेगा, किरान होगा, ज़ोहल और मुश्तरी की तस्दीस बनेगी, अतारद और मरीख की तस्दीस बनेगी, शम्स और राहु की तस्दीस बनेगी, जबकि प्लूटो और राहु जो है उनकी पैरवी या स्क्वायर बनेगा। अब ये नज़रात बुनियादी तौर पर क्यों देखी जाती हैं? इसीलिए कि इन्हीं नज़रात के अगेंस्ट हमारे ऊपर सितारों के असरात होते हैं, जिसकी वजह से हम आज के दिन में ये देखते हैं कि क्या हो रहा है और क्या नहीं हो रहा। बहरहाल यहाँ एक नज़र और बनेगी कमर स्क्वायर यूरेनस। ये भी एक अच्छी नज़र नहीं होती और ये अचानक इरादों की तब्दीली को जाहिर करती है। चले हम बहरहाल आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं जनाब आज का दिन कैसा गुजरेगा। बुर्ज हमल वालों के लिए आज का दिन कैसा रहेगा। बुर्ज हमल वालों के लिए आज का दिन मेरे जुले रुझान का बायस बनेगा। सितारों की नज़रात और सितारों के असरात आपके इरादों में तब्दीली और आपकी अचानक कहीं पर सफ़र के लिए रवानगी की खबर देते हैं, जबकि इसके साथ साथ मुमकिनात में से है कि आपके सब्र, हौसले और आपके जहनी तौर पर आपके रवैये में कुछ तेज़ी देखने को नज़र आती है। अपने जज्बात, अपने एहसासात को कंट्रोल में रखें। सिन्फ़े मुखालिफ के साथ मामलात में खराबी वाक़ई हो सकती है। बच्चों की तरफ आपका ध्यान ज़्यादा रहना चाहिए। बुर्ज और टॉरस के हवाले से बात करेंगे। टॉरस के हवाले से आज जुमेरात का दिन है और याद रखिएगा मुश्तरी आपके लगन में है। रुपए पैसे के हवाले से आज का दिन खासा बेहतर रहेगा। अरूज दिन के साथ ही आपको माली तौर पर फ़वाइद का हसूल होगा। आपके ज़ायचे के हवाले से ताल्लुकात में बेहतरी आएगी। आज के दिन में अपने करीबी और कारोबारी और मुलाजमत पेश अफराद को अपने ऑफिस वर्कर्स के साथ ताल्लुकात बनाने, इस्तवार करने और उसमें बेहतर मौक़े मैसर आएंगे। बात कर रहे हैं जौज़ा की जेमिनी के हवाले से। जेमिनी वालों के लिए ये महीना खासा बेहतर है और पिछले 15-20 दिनों से उनके हालात बहुत अच्छे जा रहे हैं। इंफॉर्मेशन, इज्जत, वक़ार और कारोबार के हवाले से बहुत अच्छा टाइम जेमिनी वालों को मैसर आएगा। जेमिनी वालों के रूहानी उमूर के लिहाज से खासा अच्छा टाइम चल रहा है और इस वक्त सितारे आपकी रूहानी मामलात के हवाले से आपको बहुत ज़्यादा सपोर्ट कर रहे हैं। किसी भी तौर पर आप अपने रूहानी मामलात के लिए पेशरफ्त करें। दीन मज़हब और दीन मज़हब के साथ साथ दीगर रूहानी मामलात के हवाले से आज का दिन खासा मसरूफ़ दिन रहेगा। ये याद रखिएगा कि कारोबार और मुलाज़मत पेशा अफराद को आज खासी कामयाबियाँ मिलने वाली हैं। हम बात करेंगे कुछ सरतान के हवाले से। कैंसर वालों के लिए आज का दिन मतज़ाद सिफ़ात का हामिल होगा। मिजाज मतलून रहेगा, अप एंड डाउन आते रहेंगे। सुबह कुछ, शाम कुछ, दोपहर कुछ आपका मिजाज तब्दील होता रहेगा। आपकी अचानक मिजाज की तब्दीली आपके सितारों के साथ बनने वाली नज़रात आपके बेहतर ताल्लुकात को, देरपा ताल्लुकात को मुतासिर कर सकती है। इसके साथ साथ ये भी याद रखिएगा कि आपके देरीना ताल्लुकात ख़ुसूसन बहन भाइयों के साथ और वालिदैन के साथ कुछ खराबी का शिकार हो सकते हैं। माली तौर पर मुलाजमत पेशा या कारोबार के हवाले से दोनों सरतान अफराद को बेहतरी मिलेगी, जबकि सेहत के हवाले से आपको थोड़ा बहुत मुतासिर कुन दिन आज का दिन हो सकता है। असद लियो वालों के हवाले से अगर हम बात करेंगे तो असद और लियो वालों के लिए आज का दिन मुतनासिब दिन रहेगा। सिन्फ़े मुखालिफ के साथ अज़वाजी ताल्लुकात,
بہن بھائیوں، پیار محبت کے معاملات، ان سب معاملات میں اسد والوں کو کامیابیاں ملنے والی ہیں، جبکہ پارٹنرشپ کے حوالے سے کاروباری اور ملازمتی امور میں آپ کو کامیابیاں ملیں گی۔ صحت البتہ آپ کی آج کچھ متاثر ہو سکتی ہے، اور کوشش کریں کہ اپنے مزاج کو، اپنے رویے کو قابو میں رکھیں تاکہ آج کسی کے ساتھ آپ کی کوئی بدمزگی نہ ہو۔ ورگو والوں کے حوالے سے ہم بات کرتے ہیں۔ کچھ سنبلا والوں کے لیے آج کا دن اچھا دن رہے گا، خصوصی طور پر ایسے سنبلا افراد جو کاروبار سے منسلک ہیں اور جن کی لین دین اور کاروبار کے معاملات پچھلے دنوں سے کچھ خراب چل رہے ہوں، اب ان میں بہتری آنے والی ہے۔ تاہم کاروبار کے حوالے سے آج آپ کو ممکن ہے کہ کوئی نئی اپرچونٹی ملے اور کوئی نیا آرڈر یا نئی ایسی ڈیل جس سے آپ کو روپے پیسے کے معاملات میں بہتری ملنے والی ہے۔ ملازمت پیشہ سنبلا افراد کے لیے آج کا دن خاصا مصروف کن ہوگا۔ سنبلا افراد عموماً کام کرنے کے عادی افراد ہوتے ہیں، تاہم موڈ اور مزاج کی تبدیلی آپ کے لیے خاصی متاثر کن رہے گی، اور آج کوشش کریں کہ اپنے مزاج اور اپنے موڈ میں کسی قسم کی تبدیلی کو اثر انداز نہ ہونے دیں۔ میزان لیبرا کے حوالے سے بات کر رہے ہیں۔ میزان والے لیبرا والے بہت کمپلیکیٹڈ ٹائمنگز میں ہیں، اور ان کمپلیکیٹڈ ٹائمنگز کی خاتمہ اب ہونے کو جا رہا ہے۔ آپ کا پہلا ساتویں کا مالک ستارہ بہت اچھی کنڈیشن میں ہے، اور آگے بڑھ کر اگر ہم دیکھیں گے تو آپ کے لیے یہ نئی اچیومنٹ، نئی ڈیولپمنٹس اور نئے سوشل سرکل کا اضافہ کرنے کو جا رہا ہے۔ برج اقرب کے حوالے سے ہم بات کریں گے۔ برج اقرب والوں کے لیے یاد رکھیے، اپنے جیون ساتھی کے ساتھ، اپنے دوست احباب کے ساتھ، اپنے لو، معشوق، عشق، محبت کے معاملات میں انہیں کامیابیاں مل رہی ہیں۔ اس کے ساتھ ساتھ اقرب والوں کو کاروباری معاملات میں بھی بہتری آ رہی ہے، تاہم روحانیت سے کچھ دوری ستاروں کے اثرات کی وجہ سے آ رہی ہے۔ ممکنات میں سے ہے کہ آپ مذہب یا مذہبی عبادات کی طرف سے غافل ہو رہے ہوں، تو کوشش کریں کہ اپنی عبادات کو معمول کے مطابق بجا لائیں اور اللہ کا شکر ادا کریں۔ اور اس کے ساتھ ساتھ یاد رکھیے گا کہ آج کا دن آپ کی کاروباری معاملات کے حوالے سے خاصا اچھا دن ہے۔ آپ کو بہتر اور نئے آرڈرز، نئے توقعات اور نئے معاملات کاروبار میں دیکھنے کو ملیں گے۔ برج قوس کے حوالے سے ہم بات کرتے ہیں۔ برج قوس والوں کے لیے آج کا دن بہت بہتر رہنے والا ہے۔ آج آپ کو اپنے دوست احباب کے ساتھ ملنے جلنے کے ساتھ ساتھ آپ کو کاروباری ذمہ داریاں، اپنی ملازمت اور اپنی ملازمت کے دیگر امور پر آپ پوری توجہ دے سکیں گے، تاہم آپ کے لیے تھکا دینے والا دن ہوگا، اور آج کا مصروف ترین دن آپ کو خاصا دقت آمیز لگ سکتا ہے، تاہم آپ مصروف رہیں گے اور نئی کامیابیاں سمیٹیں گے، کاروبار کے حوالے سے بھی، عزت وقار کے حوالے سے بھی۔ برج کیپریکارن جدی کے حوالے سے ہم بات کرتے ہیں۔ کیپریکارن والوں کا ستارہ اس وقت رجت میں آ چکا ہے۔ 17 جون کے بعد سے آپ کا ستارہ رجت میں خاصا ویک ہونے جا رہا ہے، لیکن تاہم شمس کے ساتھ ظہر کی آنے والی تسلیس آنے والے دنوں میں آپ کے لیے بہت بہتر اثرات مرتب کرنے والی ہے۔ آپ کے رکے ہوئے کاموں میں بہتری آنے والی ہے۔ ایکویریس کے حوالے سے ہم بات کریں گے۔ ایکویریس والوں کے مالی معاملات میں بہتری آئے گی، کام کاروبار میں بہتری آئے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ ان کے تعلقات اور سفرات کے حوالے سے انہیں کوئی نئے سفرات کرنے پڑ سکتے ہیں۔ لین دین کے معاملات میں آج کا دن خاصا پرسکون دن رہے گا، اور آپ کے مالی معاملات کے حوالے سے آج آپ کو نئی کامیابیاں مل سکتی ہیں۔ برج حوت پائسس کے بارے میں ہم بات کریں گے۔ برج حوت پائسس والوں کے لیے آج کا دن خاصا متاثر کن رہے گا۔ آپ کو اپنے سینئرز کے ساتھ تعلقات کو استوار کرنے اور تعلقات بہتر بنانے کی کوششیں کرنی چاہیے، تاہم لیکن ایک بات یاد رکھیے گا، پائسس والے تھوڑے مطلوب مزاج اور تھوڑے کمزور دل کے لوگ ہوتے ہیں۔ ایسے میں آپ کو اپنے کسی بھی کمزوری کو ظاہر نہیں کرنا چاہیے، اور کوشش کرنی چاہیے کہ آپ اپنے
معاملات کو خندہ پیشانی سے اور بردباری سے اور دلیری کے ساتھ اپنے حالات کا مقابلہ کریں. مالی طور پر، سماجی طور پر آپ کی عزت اس وقت مشکل میں ضرور ہے، آپ کا شخصی وقار اس وقت تھوڑا سا نشان دے کر ہے، لیکن اللہ کی ذات بہتر کرے گی اور آنے والے دنوں میں آپ کو کامیابیاں ملیں گی. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں. اجازت چاہتا ہوں. خدا حافظ.